قابل غور ہے قابل سماعت ہے کوئی شعر ایسا نہیں جڑا میرا دل کر کے من چھڑا در سے حالی ماج دے والا کوئی جاتا نہیں در سے حالی کوئی حاجت نہیں ہے اب کوئی حاجت نہیں کوئی تمنا بھی اور کسے کچھ عمل ہوئے
قدم لیے ہاتھ میرے کرم نیا رے تیرے ہے مسکین نواز خدا یا کرم نیا ہر کوئی آنکھے ات میں بھی آنکھاں را دے بن مرشد تینو را امیر المرسین امیر راد او نصیب نبی دا کلمہ نبی دا کلمہ دین قبول محمد